रहीम। आज का सबक है सबक नंबर 16 इल्ज़ामी अरमलून। तन्वीन और नून साकिन का एक तीसरा कायदा है। पहला कायदा था इजहार हल्की यानी जाहिर करके पढ़ना तन्वीन और नून साकिन की आवाज को। फिर दूसरा कायदा था इख्फा। इख्फा यानी नून साकिन और तन्वीन की आवाज को इख्फा में छुपाना था एक अलिफ की मिकदार। फिर आज तीसरा कायदा है इदगामी अरमलून। नून साकिन व तनवीन का कायदा नंबर 3 है इदगाम यानी मुदगम करना, मिलाना, एक हर्फ को दूसरे हर्फ में मिलाकर पढ़ना, गुन्ना करते हुए। एक हर्फ को दूसरे हर्फ से मिलाकर मुशद्दद पढ़ने का नाम इदगाम है। मुशद्दद यानी तशदीद। एक हर्फ को दूसरे हर्फ से मिलाकर तशदीद पढ़ने का, यानी तशदीद में जब मिलाएंगे तशदीद रहेगा तभी दो बार पढ़ा जाएगा। इसी को इदगाम कहते हैं। हुरूफे इदगाम। हुरूफे इदगाम 6 हैं। या देखिए यरमलून में सारा आ जा रहा है, इसका मजमुआ यानी बनाया गया है। हुरूफे इदगाम 6 हैं। या, रा, मीम, लाम, वाव, नून। इनका मजमुआ है यरमलून। इदगाम की किस्में कितनी हैं? इदगाम की 2 किस्में हैं। इदगाम बागुन्ना यानी इदगाम गुन्ना के साथ किया जाएगा, और दूसरे किस्म इदगाम बेगुन्ना यानी बगैर गुन्ना का है, यहाँ पर गुन्ना नहीं होगा। फिर देखें इदगाम बागुन्ना, आज आप लोग पढ़ेंगे इदगाम बागुन्ना और कल पढ़ेंगे इंशाअल्लाह इदगाम बेगुन्ना। कल आप लोग पढ़ेंगे इदगाम बेगुन्ना यानी वहां पर गुन्ना नहीं होगा। इदगाम बागुन्ना का पहले कायदा आप लोग याद कर लीजिएगा आज, और याद करिएगा इदगाम की किस्में, दोनों किस्में याद कर लीजिएगा। फिर हुरूफे इदगाम कितने हैं याद करिएगा, और कायदा भी देखिए। कायदा ये है इदगाम बागुन्ना का, यानी इनके बाद नून है। देखिए यहाँ नून नहीं पढ़ा जाएगा क्योंकि वहां पर तशदीद है। तशदीद वाले हर्फ से पहले साकिन वाला हर्फ नहीं पढ़ा जाता। मीम को वाव से मिलाकर पढ़ेंगे, और नून साकिन के बाद हुरूफ यूमिन में से वाव आ रहा है तो यहाँ पर इदगाम माल गुन्ना होगा, इदगाम बा गुन्ना होगा। एक अलिफ के मिकदार गुन्ना करते हुए पढ़ेंगे। खाली अलिफ से पहले वाव पर जबर अलिफ मद्दा, एक अलिफ के मिकदार खींच कर पढ़ेंगे। काफ पर तनवीन जल्द जाहिर करके पढ़ेंगे। काफ को मोटा के हुरूफ मुस्तक़लिया है। मीम को वाव से मिलाएंगे क्योंकि तशदीद वाले हर्फ से पहले साकिन वाला हर्फ नहीं पढ़ा जाएगा। मीम को वाव से मिलाकर माल गुन्ना करते हुए पढ़ेंगे क्योंकि नून साकिन के बाद हुरूफ यूमिन में से वाव आ रहा है तो यहाँ पर गुन्ना होगा। रा को मोटापुर और मद से मिलाकर पढ़ेंगे। हुरूफ मद के बाद हमजा उसी कलमे में है मद मुत्तसिल। इंशाल्लाह आगे पढ़ाया जाएगा मद वाला, लेकिन आप लोग याद कर लीजिएगा अभी से ऐसे। यहाँ देखिए एक बड़ा मद है और उसी के बाद हमजा उसी कलमे में है तो 4 अलिफ के मिकदार खींच कर पढ़ेंगे। हम हा को जल्द पढ़ेंगे, हमजा को भी जल्द पढ़ेंगे, हा को मीम से मिलाकर पढ़ेंगे। मीम को वाव से मिलाकर पढ़ेंगे क्योंकि तशदीद वाले हर्फ से पहले नून साकिन है तो वो नहीं पढ़ा जाएगा। यहाँ पर नून साकिन के बाद हुरूफ यूमिन में से वाव आ रहा है। माल गुन्ना एक अलिफ के मिकदार गुन्ना करते हुए पढ़ेंगे। वो खाली अलिफ से पहले वाव पर जबर अलिफ मद्दा, एक अलिफ के मिकदार खींच कर पढ़ेंगे। लाम पर तनवीन जाहिर करके जल्द पढ़ेंगे। रिकॉर्डिंग रोक दो फिर आगे बढ़ाना, नहीं तो अभी लंबी हो जाएगी हमारा। या शफक रिकॉर्डिंग रोक दो को जल्दी पढ़ेंगे। हा को जल्दी पढ़ेंगे। बा पर तनवीन, तनवीन के बाद हुरूफ यूमिन में से वाव आ रहा है तो यहाँ पर इदगाम में बा गुन्ना, इदगाम माल गुन्ना यानी इदगाम गुन्ना के साथ किया जाएगा। तनवीन को वाव से मिलाकर एक अलिफ के मिकदार गुन्ना करते हुए पढ़ेंगे। वाव को जल्दी पढ़ेंगे। ता को बा से मिलाकर पढ़ेंगे। बा को शिद्दत और सख्ती के साथ एक बार तन्हा पढ़ेंगे। लहाबिम व तब्बा, लहाबिम व तब्बा। फिर मीम को वाव से मिलाकर पढ़ेंगे क्योंकि तशदीद वाले हर्फ से पहले साकिन वाला हर्फ नहीं पढ़ा जाता। नून साकिन के बाद हुरूफ यूमिन में से वाव आ रहा है, इदगाम माल गुन्ना होगा। यहाँ पर एक अलिफ के मिकदार गुन्ना करते हुए पढ़ेंगे। आइन को जल्द पढ़ेंगे, दाल को जल्द पढ़ेंगे। वाव को एक बार पीछे वाले हर्फ से मिलाकर एक बार तन्हा। मौइदा,
پھر خلیل سے پہلے میم پر زبر الف مدہ ایک الف مدار کھینچ کر پڑھیں گے، لام پر تنوین، تنوین کے بعد حروف یمین میں سے واو آ رہا ہے، ادغام مال گنا، ادغام با گنا ایک الف کی مقدار، تنوین کو واو سے ملا کر گنا کے ساتھ پڑھیں گے، واو کو جلد پڑھیں گے ایک بار پیچھے والے حرف سے ملا کر، ایک بار حرکت کے مطابق جلد شدت اور سختی کے ساتھ، عین کو جلد پڑھیں گے، دال کو 2 بار پڑھیں گے، ایک بار پیچھے والے حرف سے ملا کر، ایک بار تنہا اور شدت اور سختی کے ساتھ پڑھیں گے، دال کو پھر جلدی پڑھیں گے، ہاں پر الٹا پیش ایک الف کی مقدار کھینچ کر پڑھیں گے، مالا وعدده، میم کو میم سے ملا کر پڑھیں گے، نون ساکن کے بعد حروف یمین میں سے میم آ رہا ہے تو ادغام میں مال غنہ، ادغام با غنہ ہو رہا ہے، اور پھر میم کو ایک بار حرکت کے مطابق جلد پڑھیں گے، سین کو جلد پڑھیں گے، دال پر تنوین ظاہر کر کے جلد پڑھیں گے، میم مسد، میم مسد، میم مصیبت، یہاں پر دیکھیں میم کو میم سے ملا کر غنہ کے ساتھ پڑھیں گے کیونکہ نون ساکن کے بعد حروف یمین میں سے میم آ رہا ہے تو مال غنہ ہوگا، ایک بار پیچھے والے حرف میم سے میم کو ملا کر غنہ کے ساتھ پڑھیں گے، ایک بار تنہا پڑھیں گے، حرکت کے مطابق جلد پڑھیں گے، یا ساکن سے پہلے سواد پر زیر یا مدہ ایک الف کی مقدار کھینچ کر پڑھیں گے، حرف سواد حروف مستعلیہ پورا اور موٹا بھی پڑھیں گے، با کو جلد پڑھیں گے، تا پر تنوین ظاہر کر کے جلد پڑھیں گے، میم مصیبت، واو کو جلد پڑھیں گے، میم کو میم سے ملا کر ادغام غنہ کے ساتھ پڑھیں گے کیونکہ میم نون ساکن کے بعد حروف یمین میں سے میم آ رہا ہے تو یہاں پر ادغام ہوگا، ایک الف کی مقدار غنہ کے ساتھ پڑھیں گے، میم کو ایک بار پیچھے والے حرف میم سے ملا کر پڑھیں گے، ایک بار تنہا حرکت کے مطابق جلد پڑھیں گے، عین کو جلد پڑھیں گے، یا کو جلد پڑھیں گے، وَمَن مَعِيَ، یا ساکن سے پہلے خا پر زبر یا علی نرم آواز سے جلد پڑھیں گے، را پر تنوین پورا اور موٹا اور میم سے ملا کر پڑھیں گے کیونکہ تنوین کے بعد میم آ رہا ہے حروف یمین میں سے تو ادغام مال غنہ ہو رہا ہے، ایک الف کی مقدار غنہ کرتے ہوئے پڑھیں گے، میم کو نون سے ملا کر پڑھیں گے جلد، خیرم من، میم کو میم سے ملا کر ادغام مال غنہ کے ساتھ پڑھیں گے کیونکہ نون ساکن کے بعد حروف یمین میں سے میم آ رہا ہے تو ادغام مال غنہ ایک الف کی مقدار غنہ ہوگا، میم کو ساتھ میں ملائیں گے، ایک بار میم سے میم کو ملا کر پڑھیں گے، ایک بار کو ساتھ سے ملا لیں گے، لام کو جلد پڑھیں گے، ہا پر کھڑی زیر ایک الف کی مقدار کھینچیں گے، میم مثلہ، کوئی جلدی نہیں پڑے گا کہ میم مثلہ ایسے نہیں، میم مثلہ، عین کو میم سے ملا کر پڑھیں گے کیونکہ تشدید والے حرف سے پہلے ساکن والا حرف نہیں پڑھا جاتا، عین کو میم سے غنہ کے ساتھ پڑھیں گے کیونکہ نون ساکن کے بعد حروف یمین میں سے میم آیا ہے اس لیے یہاں پر ایک الف کی مقدار غنہ ہوگا، میم کو نون سے ملا کر ظاہر کر کے جلد پڑھیں گے، عمن، عمن، کی ریکارڈنگ روک دیجئے نا، ابھی 2 لائن اور بچائی گا، نون سے ملا کر لام کو نون سے ملا کر پڑھیں گے، یہاں پر دیکھیں نون ساکن کے بعد حروف نون آ رہا ہے تو یہاں پر ادغام مال غنہ ہوگا اور تشدید والے حرف سے پہلے نون ساکن نہیں پڑھا جائے گا، لام کو نون سے ملا کر غنہ کے ساتھ پڑھیں گے، یا ساکن سے پہلے زا پر زیر یا مدہ ایک الف کی مقدار کھینچ کر پڑھیں گے، تال کو جلد پڑھیں گے، کاف کو میم سے ملا کر پڑھیں گے کیونکہ ساکن والے حرف کو پیچھے والے حرف سے ملا کر پڑھتے ہیں، فَلَن نَزِيدَكُمْ، پھر میم کو نون سے ملا کر پڑھیں گے، تشدید والے حرف سے پہلے نون ساکن نہیں پڑھا جائے گا، میم کو نون سے ملا کر ادغام غنہ کے ساتھ پڑھا جائے گا کیونکہ نون ساکن کے بعد حروف ادغام میں سے نون آ رہا ہے اس لیے یہاں پر غنہ ہوگا، ایک الف کی مقدار، نون کو فا سے ملائیں گے، حرف فا حروف مستعلیہ پورا اور موٹا اور قلقلہ صغریٰ بھی ہوگا کیونکہ قلبے کے بیچ میں ہے، حرف فا اور ساکن بھی ہے اس پہ، فا کو جلد پڑھیں گے تاکہ تنوین ظاہر کر کے جلد پڑھیں گے، من نطفۃ، لام کو جلد پڑھیں گے، میم کو نون سے ملا کر پڑھیں گے، نون ساکن کے بعد نون آ رہا ہے ادغام مال غنہ کا قاعدہ ہو رہا ہے اس لیے یہاں پر ایک الف کی مقدار غنہ کے ساتھ پڑھیں گے، میم کو نون سے ملا کر کیونکہ تشدید والے حرف سے پہلے ساکن والا حرف نون ساکن نہیں پڑھا جائے گا، یا ساکن سے پہلے ایک بار نون کو پیچھے والے حرف سے ملا کر پڑھیں گے، ایک بار حرکت کے مطابق جلد پڑھیں گے، یا ساکن سے پہلے را پر زیر یا مدہ ایک الف کی مقدار کھینچ کر پڑھیں گے، را باریک کیونکہ زیر ہے، دال کو جلد پڑھیں گے کیونکہ حرکت ہے، لمن نريد، عین کو جلد پڑھیں گے، خالی الف سے پہلے دال پر زبر الف مدہ ایک الف کی مقدار کھینچ کر پڑھیں گے، با پر تنوین، تنوین کے بعد نون، یہاں پر ادغام مال غنہ، ادغام با غنہ ہو رہا ہے، ایک الف کی مقدار غنہ کرتے ہوئے پڑھیں گے، تنوین کو نون سے ملا کر پھر نون کو قاف سے ملائیں گے، را پر تنوین جلد پڑھیں گے ظاہر کر کے، عذابا نخرا، را کو پورا موٹا بھی کریں گے کہ 2 زبر واو ساکن سے پہلے یا پر زبر واو نرم آواز سے جلد پڑھیں گے، میم کو جلد پڑھیں گے، حمزہ کو جلد پڑھیں گے، زال پر تنوین، تنوین کے بعد حروف نون یومن میں سے ہے تو ادغام مال غنہ ہوگا، ادغام با غنہ ہوگا، ایک الف کی مقدار غنہ کرتے ہوئے پڑھیں گے، خالی الف سے پہلے نون پر زبر الف مدہ ایک الف کی مقدار کھینچ کر پڑھیں گے، دیکھیں تنوین کے بعد
नून तन्वीन को नून से मिलाकर गुन्ना करते हुए पढ़ेंगे, एक बार नून को अलिफ से मिलाकर अलिफ मद्दा करते हुए पढ़ेंगे। आइन को जल्दी पढ़ेंगे, मीम को जल्दी पढ़ेंगे ताकि तन्वीन को जाहिर करके जल्दी पढ़ेंगे। यौमइज़िन नाइमतिन, मीम को नून से मिलाकर पढ़ेंगे, नून साकिन के बाद हुरूफ नून आ रहा है, इदगाम माल गुन्ना एक अलिफ से मिलाकर गुन्ना करते हुए पढ़ेंगे। नून को आइन से मिलाकर पढ़ेंगे क्योंकि साकिन वाले हर्फ से साकिन वाले हर्फ को पीछे वाले हर्फ से मिलाकर पढ़ते हैं। आइन को मीम को जल्दी पढ़ेंगे, ता पर तन्वीन जाहिर करके जल्दी पढ़ेंगे। मिन निअमतिन, मिन निअमतिन। एक बार और पूरा पढ़ दे रहे हैं, उसके बाद आप लोग बताएं समझ। यख्शा खैरन यरहु क़दरिन या मूसा सिहरुन यु'थर मिन वाक़िन मिन वराइहिम मिन वालिन लहबिन वतब्ब موعده مالا وعدده من مسد من مصيبة ومن معي خير من مثله ومن فلن نزيدكم من نطفة لمن نريد عذابا نكرا يومئذ ناعمة يومئذ ناعمة من نعمة। आप सबको आज का सबक समझ में आया?